الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستوں اور ساتھیوں، رمضان کے اس مبارک مہینے میں عام طور پر مسلمان زکاة کے ادا کرنے کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، جہاں تک مسئلے اور حکم کی بات ہے، مسئلہ یہ ہے کہ زکاة کا تعلق رمضان کے مہینے سے نہیں ہے. جب آدمی صاحب نصاب بنتا ہے تو اس پر ایک سال گزرنے پر زکاة ادا کرنا اس پر واجب ہوتا ہے، اور یہ تاریخ سال میں کبھی بھی آ سکتی ہے، کسی بھی مہینے میں ہو سکتی ہے. لیکن ہم میں سے بہت سے لوگ اس تاریخ کی حفاظت نہیں کرتے، اس کو محفوظ نہیں رکھتے. بعض صورتوں میں وہ تاریخ واضح ہوتی ہے، جیسے عورتوں کے پاس جو سونا ان کو شادی میں ملتا ہے تو وہ تاریخ محفوظ ہوتی ہے، اور اس میں اعتبار چاند کی تاریخ کا ہے، سرکاری تاریخ کا نہیں ہے. تو ہر سال اس تاریخ کو حساب کرنا ہوگا. اور اسی طرح کوئی آدمی کما کر کے مالدار بنے، صاحب نصاب بنے، تو جس تاریخ کو سب سے پہلے اس کے پاس اتنا مال جمع ہوا کہ وہ شریعت کی نظر میں مالدار کہلایا اور صاحب نصاب قرار پایا، تو وہ تاریخ ہے اس کی ہر سال زکاة کی. اس تاریخ سے ایک سال گزرنے پر اس کو زکاة ادا کرنا ہے، اور ہر سال اسی تاریخ کو ادا کرنا ہے. اب جن لوگوں کے پاس وہ تاریخ محفوظ نہیں ہے تو ان سے کہا جاتا ہے کہ وہ کوئی چاند کی تاریخ مقرر کر لیں. چنانچہ بہت سے لوگ شعبان یا رمضان کی کوئی تاریخ مقرر کر لیتے ہیں تاکہ سہولت رہے. بہرحال زکاة ادا کرنا ایک اہم فریضہ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نماز کے ساتھ اکثر و بیشتر زکاة کا اور مال خرچ کرنے کا ذکر فرمایا ہے. ایک عبادت بدنی ہے، ایک عبادت مالی ہے. جیسے آدمی نماز پڑھ رہا ہے تو اپنے بدن کے ذریعے سے اللہ کی عبادت اور بندگی کر رہا ہے، ایسے ہی زکاة یا انفاق یعنی خرچ کرنا، یہ بھی ایک عبادت ہے، مگر یہ عبادت بدن کے ذریعے سے نہیں، مال کے ذریعے سے ہو رہی ہے. اس مالی عبادت کو عبادت کے جذبے سے ادا کرنے کی فکر کرنا چاہیے. ایسا نہیں کہ کوئی
ذمہ داری تھی بس وہ سر سے اتار دی گئی، بلکہ اس کو بھی اچھے طریقے سے ادا کیا جائے اور اخلاص کے ساتھ اس عمل کو انجام دیا جائے۔ جیسے نماز میں اخلاص ضروری ہے اور عبادتوں میں ضروری ہے، ویسے ہی اس میں بھی ضروری ہے۔ ریا، نام و نمود، دکھلاوا یا لوگوں سے شہرت حاصل کرنا لوگوں کے اندر میان میں، لوگوں کی نظر میں مقام و مرتبہ حاصل کرنا، یہ اگر مقصود ہوگا تو جیسے نماز قبول نہیں ہوگی ریا اور غلط جذبے کے ساتھ، ایسے ہی یہ بھی عبادت قبول نہیں ہوگی۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سارے مالدار بالکل چھپا کر کے کریں، کیونکہ جس کی مالداری ظاہر ہے اس کو چاہیے کہ وہ ظاہر کر کے بھی صدقہ کرے، تاکہ لوگوں کو بدگمانی نہ ہو اور دوسروں کو ترغیب بھی ہو۔ لیکن فکر کرے اپنی کہ اپنے اندر کوئی غلط نیت، غلط جذبہ پیدا نہ ہو۔ نام و نمود، ریا، شہرت مقصود نہ ہو، صرف اللہ کے حکم کو پورا کرنا، اللہ کو راضی کرنا مقصد رہے۔ جب آدمی نیت صحیح کرتا ہے تو پھر اسی اعتبار سے اس کو طریقے بھی سمجھ میں آتے ہیں اور ان طریقوں کے مطابق اس مال کو آدمی خرچ کرتا ہے۔ عبادت کے جذبے کے ساتھ اس کام کو انجام دیں، ہماری ذمہ داری، ہمارا فریضہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد جب بعض قبیلے کے لوگوں نے یہ کہا کہ ہم نماز تو پڑھیں گے، کلمہ تو پڑھیں گے، مگر زکوٰۃ ادا نہیں کریں گے، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان سے قتال اور لڑائی کی تیاری کر لی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ یہ لوگ کلمہ پڑھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، پھر آپ ان سے کیسے قتال کریں گے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جیسے نماز فرض ہے ویسے ہی زکوٰۃ بھی فرض ہے۔ اگر یہ لوگ حضور کے زمانے میں اونٹ دیتے تھے، اونٹ کے ساتھ اونٹ کی رسی دیتے تھے، اور آج یہ کہیں گے کہ ہم اونٹ دیں گے اور رسی نہیں دیں گے، تب بھی لڑائی کروں گا ان سے میں۔ اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا تھا کہ کیا میرے جیتے جی دین میں کمی ہو جائے گی؟ اینقص الدین وانا حی۔ معلوم ہوا کہ زکوٰۃ بھی ویسی ہی عبادت ہے جیسے نماز عبادت ہے، زکوٰۃ بھی ویسا ہی فریضہ ہے جیسے نماز فرض ہے۔ اس لیے جس کسی مسلمان کو اللہ نے صاحب نصاب بنایا ہو، اس کو اپنے مال کا حساب کر کے پوری پوری زکوٰۃ ادا کرنا چاہیے۔ ماشاءاللہ بہت سے لوگ اہتمام کرتے ہیں اور خاص طور پر اس مہینے میں اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور اپنے مالوں کی زکوٰۃ نکالتے ہیں، لیکن پھر بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنی زکوٰۃ بس اندازے سے نکال دیتے ہیں، اس کا حساب نہیں کرتے صحیح طریقے سے۔ اللہ نے ان کو کافی مال دیا ہے، مگر وہ اپنے مال کا حساب کر کے کہ ہمارے پاس کتنا مال ہے اور کتنی زکوٰۃ واجب ہو رہی ہے ہم پر، سونا کتنا ہے، چاندی کتنی ہے، کیش اور نقد کتنا ہے، اور مال تجارت کتنا ہے، جو اسٹاک ہوتا ہے، خرید و فروخت کے لیے جو مال رکھا ہوا ہوتا ہے، اس کا جو اسٹاک ہوتا ہے پورے اسٹاک کے اوپر زکوٰۃ ہوتی ہے۔ تو بعض لوگ یہ کرتے ہیں کہ علی الحساب 2 لاکھ 4 لاکھ روپے نکال دیے، باقی کوئی حساب نہیں کیا اپنے مال کا کہ کتنا مال میرے پاس ایسا ہے جس کی زکوٰۃ مجھے ادا کرنا ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ اللہ کے نزدیک مجرم قرار پائیں گے۔ زکوٰۃ بہت اہم فریضہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جسے اللہ نے مال دیا ہو اور پھر وہ اپنے مال کی زکوٰۃ ادا نہ کرے، تو وہ مال قیامت کے دن ایک اژدہے کی شکل میں لایا جائے گا،
اور وہ اس کے گلے میں توق کی طرح پڑ جائے گا اور اس کے جبڑوں پر ڈنک مارے گا اور کہے گا کہ انا مالک انا کنزک، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا جمع کیا ہوا خزانہ ہوں۔ پھر آپ نے یہ آیت مبارکہ تلاوت فرمائی، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِن فَغْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ، کہ ہرگز وہ لوگ جو اپنے مال میں اللہ نے جو ان کو دیا ہے، اچھا قرآن مجید میں جگہ جگہ اللہ تعالیٰ جب خرچ کرنے کا حکم فرماتے ہیں تو ساتھ ہی اس بات کا بھی ذکر فرماتے ہیں کہ مال تمہارا نہیں ہے، مال تمہارا اپنا نہیں ہے، مال ہمارا دیا ہوا ہے۔ انسان اس کو بھول جاتا ہے، انسان سمجھتا ہے مال میرا، تو یہ قارون کی صفت ہے۔ قارون بھی سمجھتا تھا مال میرا ہے۔ حضرت موسیٰ نصیحت کرتے تھے کہ اللہ نے تجھ پر احسان کیا، تیرا اپنا نہیں ہے، مگر قارون کہتا تھا اوتیتہ علی علم عندی، میری مہارت سے مجھے یہ مال ملا ہے۔ حضرت موسیٰ کہتے کہ تیری مہارت سے نہیں ملا، اللہ نے اپنے کرم سے دے دیا ہے۔ احسن کما احسن اللہ الیک ولا تبغی الفساد فی الارض، اللہ نے تیرے ساتھ جیسا احسان کیا تو بھی احسان کر اور زمین میں فساد مت پھیلا۔ تو اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کہیں فرماتے ہیں مما رزقناہم ينفقون، ہمارے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرتے ہیں، انفقوا مما رزقناکم، خرچ کرو اس مال میں سے جو ہم نے تم کو دیا ہے۔ تو اس آیت میں بھی فرمایا یبخلون بما آتاہم اللہ من فضلہ، جو لوگ بخل کرتے ہیں اس مال میں جو مال اللہ نے ان کو اپنے فضل سے دیا ہے، اللہ نے اپنی مہربانی سے دیا ہے، اپنے فضل سے دیا ہے۔ اس مال میں جو لوگ بخل کرتے ہیں وہ یہ نہ سمجھیں کہ وہ ان کے حق میں بہتر ہے، ہوا خیر لہم بل ہوا شر لہم، بلکہ وہ ان کے حق میں نہایت برا ہے، بدترین ہے ان کے حق میں۔ سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامہ، جس مال میں انہوں نے بخل کیا تھا وہ طوق بنا کر ان کے گلے کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ اور مال تو دنیا میں کسی کا نہیں ہے، اگر کسی کا ہوتا تو وہ قبر میں لے جاتا اور حشر میں لے جاتا، قیامت کے میدان میں لے جاتا کہ میرے پاس اتنا سونا ہے، اتنا مال ہے، فرمایا سب چھوڑ کے جائے گا، اور اصل میراث تو اللہ ہی کی ہے۔ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ عورتوں کے ہاتھ میں سونا دیکھا، آپ نے پوچھا کہ ان کی زکوٰۃ ادا کرتی ہو، انہوں نے کہا کہ ہاں، آپ نے فرمایا ہاں ٹھیک ہے، ورنہ یہ مال تمہارے لیے جہنم کے عذاب کا ذریعہ بنے گا۔ انہی احادیثوں کی بنا پر ہمارے علماء کا یہ موقف ہے کہ استعمال کے زیوروں پر بھی زکوٰۃ واجب ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں نے جو زیور پہن رکھا تھا اس زیور پر بھی آپ نے زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم فرمایا۔ بہت سی عورتیں بھی زکوٰۃ ادا کرنے میں کوتاہی کرتی ہیں۔ شریعت کی نظر میں مرد اپنے مال کا مالک ہے، عورت اپنے مال کی مالک ہے، دونوں کو اپنے اپنے مال کا حساب کرنا ہے۔ ویسے ہمارے پاس اخلاقی طور پر ایک دوسرے کے ساتھ سب مل کر کام کر لیتے ہیں، لیکن بعض وقت ایسی صورتحال پیش آتی ہے کہ شوہر مقروض ہے مگر بیوی کے پاس سونا ہے، تو بیوی کو اپنے سونے کی زکوٰۃ دینا ہے، شوہر نہیں دے سک رہا ہے۔ ہر سال شوہر دیتا تھا مگر اب شوہر دینے کے موقف میں نہیں ہے، اس کے پاس گنجائش نہیں ہے، تو عورتیں اپنی زکوٰۃ کو ٹال دیتی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، کیا کریں پھر، کہاں سے زکوٰۃ ادا کریں؟ حکم یہ ہے کہ بھئی جو سونا ہے تمہارے پاس اسی میں سے نکال کے زکوٰۃ دے دو۔ اگر تمہارے پاس 40 تولے سونا ہے تو اس میں سے 1 تولہ سونا نکالو، زکوٰۃ ادا کرو۔ 20 تولے سونا ہے تو آدھا تولہ نکالو اور زکوٰۃ میں دے دو۔ 10 تولے ہے تو 0.25 تولہ نکالو اور زکوٰۃ میں ادا کرو۔ اور اللہ نے تو بہت تھوڑی مقدار رکھی ہے، 40واں حصہ رکھا ہے، 40 تولے میں سے 1 تولہ ادا کرنا ہے۔ تو بہرحال عورتیں بھی اپنے مال کا پورا حساب کر کے زکوٰۃ ادا کریں، مرد اپنے مال کا پورا حساب کر کے زکوٰۃ ادا کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ما خالطت الصدقۃ مالا قط الا اہلکتہ، کہ صدقے کا مال جب کسی مال میں ملتا ہے تو اس کو ہلاک و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔
تو غرض یہ کہ زکوٰۃ حساب کر کے ادا کریں. ایک تو یہ جو لوگ اس میں غفلت کر رہے ہیں وہ غفلت نہ کریں, پورا حساب کریں اور حساب کر کے زکوٰۃ پوری پوری ادا کریں. پھر زکوٰۃ کو اس کے مستحقین تک پہنچائیں. اس میں سب سے پہلے رشتہ دار ہیں, متعلقین ہیں, پڑوسی ہیں, آدمی کو ان کی فکر اور خبر گیری کرنا چاہیے اور ایسے لوگوں کو معلوم کر کے زکوٰۃ دینا چاہیے جو لوگوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے. شریعت کی نظر میں وہ مستحق زکوٰۃ ہیں, اگرچہ کہ دیکھنے میں آپ کو نظر نہیں آتے, کیونکہ ایک ہے مسکین, مسکین وہ ہے جس کے پاس کچھ بھی مال نہیں ہے, اور ایک ہے شریعت کی نظر میں فقارا, فقارا وہ ہیں جن کے پاس نصاب کے برابر مال نہیں ہے, ان کے اوپر زکوٰۃ نہیں واجب ہوتی, فطرہ نہیں واجب ہوتا. باقی ان کے پاس مکان ہو سکتا ہے, سواری ہو سکتی ہے ان کے پاس, ان کو ماہانہ تنخواہ بھی مل سکتی ہے, لیکن کچھ بچت اچت نہیں ہے ان کے پاس, ان کے اخراجات زیادہ ہیں, ذمہ داریاں زیادہ ہیں ان کے اوپر. اب وہ ہمارے مال کے مستحق ہیں, ان کو زکوٰۃ ادا کی جا سکتی ہے. جو بہت خرابیاں ہمارے اندر پیدا ہوئی ہیں بنیادی, جس کے نتیجے میں بہت ساری برائیاں پیدا ہو گئی ہیں, ان میں چند باتیں ہیں. ایک بات یہ بھی عرض کرتا رہتا ہوں کہ افراد پر خرچ کرنے سے زیادہ اس امت کے اندر عمارتوں پر خرچ کرنے کا مزاج آ گیا ہے. یہ بھی امت کا ایک بہت بڑا بگاڑ ہے. افراد پر خرچ کرنے سے زیادہ تعمیرات پر, عمارتوں پر, چونے مٹی پر. ہاں عمارتوں پر خرچ کرنا درست ہے جہاں ضرورت ہے اس کی, لیکن بلا ضرورت اور حد سے زیادہ اس کے اوپر خرچ کیا جائے اور افراد پر خرچ نہ کیا جائے, یہ اچھی چیز نہیں ہے, بلکہ اس سے بہت نقصان ہے. ایسے ہی ایک خرابی بنیادی طور پر جو پیدا ہو گئی ہے وہ یہ ہے کہ عام طور پر مالداروں نے یہ سمجھا ہوا ہے کہ جو ضرورت مند ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہمارے پاس آئے. یہ ہے بہت بڑی خرابی, جس کے نتیجے میں بہت ساری خرابیاں وجود میں آ گئی ہیں معاشرے کے اندر. اسی کے نتیجے میں پیشہ ور لوگوں کی بہتات ہے, اور اتنی لمبی اور ایسی کہانی ہے ان کی کہ کچھ پوچھئے مت. آج کل تو سوشل میڈیا پہ بھی آپ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, بعض مضامین بھی چھپتے ہیں, پوری گینگ بنی ہوئی ہے, مافیا بنا ہوا ہے. ہم سڑک پہ جس پہ بہت رحم کھا کے دیتے ہیں اس کو پیسے, اس کو بھی سوائے کھانے کے پیسے کے کچھ نہیں ملتا, وہ کسی اور کے پاس چلا جاتا ہے پیسہ. پوری ٹولیاں بنی ہوئی ہیں, اور پھر طرح طرح کے ہیں, ایک ہی معیار, ایک ہی کیٹیگری نہیں ہے, بہت ساری کیٹیگریز ہیں اس کے اندر. مگر جہاں ہم اس میں ان کو قصوروار قرار دیتے ہیں, وہاں ہم کو اس بات کی سمجھ حاصل کرنا ہے کہ اس میں بہت کچھ قصور ہمارا ہے, بہت کچھ قصور ہمارا ہے. مال والے کو اللہ نے جو ذمہ داری دی تھی کہ تم عبادت سمجھ کے اس مال کو خرچ کرو, اور اس مال کے مصرف میں تم ایسے لوگوں کو تلاش کرو جو بظاہر سفید پوش ہیں, عزت سے رہتے ہیں, لیکن ان کے پاس اتنا نہیں ہے کہ وہ اپنی ضرورتیں پوری کر سکیں. ایسے لوگوں کو معلوم کرو, ان کے حالات کی واقفیت حاصل کرو, اور پھر ان کو خاموش طریقے سے عزت نفس کا لحاظ رکھتے ہوئے ان کو پہنچاؤ. مگر جیسے میں نے عرض کیا کہ اس معاملے میں امت میں بہت کوتاہی ہے, بہت کوتاہی ہے, بہت کوتاہی. بہت سے کام ہم کرتے ہیں مگر وہ کام ایسے ہیں کہ ان سے جن حقیقی ضرورت مندوں کو فائدہ پہنچنا چاہیے ان کو فائدہ نہیں پہنچتا. بہرحال اب زیادہ بڑی سطح کی بات نہ کی جائے, ہم اپنی سطح کی بات یہ کر لیں کہ بھائی ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم سب سے پہلے اپنی رشتہ داروں کی خبر گیری کریں, معلومات حاصل کریں, اور ان میں کون ایسے ہیں جو بھیک نہیں مانگتے, کسی سے سوال نہیں کرتے, مگر ان کے حالات تنگ ہیں, آپ معلوم کیجئے, آپ ان کو ان کی زکوٰۃ کے ذریعے مدد کیجئے, ان کی عزت نفس کا لحاظ رکھتے ہوئے مدد کیجئے. آپ وہ لائن میں کھڑے ہونے والے نہیں ہیں, وہ آپ کے گھر آ کے غلہ اناج لینے والے نہیں ہیں, آپ کی ذمہ داری ہے.
وہ آپ کے پاس آئیں تو ان کے لیے شرمندگی کا باعث ہے، آپ ان کے پاس جائیں تو آپ کے لیے عزت کی چیز ہے کہ آپ کسی ضرورت مند کے گھر گئے، خاص طور پر اپنے جو رشتہ دار ہیں، ان رشتہ داروں سے چاہے تعلقات اچھے ہوں یا تعلقات میں کچھ فرق آ گیا ہو مگر ضرورت مند ہیں تو آپ کو ان کی خدمت کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے نمبر پہ رشتہ دار ہیں، پڑوسی ہیں، متعلقین ہیں، اپنے قریب رہنے والے لوگ ہیں، ہم ان کی فکر کریں، خبر گیری کریں اور یہ سمجھیں کہ یہ ایک عبادت ہے جو میرے ذمے ہے اور مجھے اس عبادت کو اچھے سے اچھے طریقے سے انجام دینا ہے۔ لوگوں کو نہیں دکھانا ہے، اللہ کو دکھانا ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے اور اللہ کی مخلوق کو فائدہ پہنچانا ہے۔ اور اللہ نے یہ جو قرآن میں جگہ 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 نماز، زکوٰۃ، نماز اور انفاق دونوں کو ساتھ ساتھ ذکر کیا ہے، اس سے صاف طور پر معلوم ہوتا ہے کہ جس پلے کی عبادت نماز ہے اسی کے ہم پلہ زکوٰۃ ہے۔ یعنی بدنی عبادت کی جس درجے اہمیت ہے، اس مالی عبادت کے بھی اسی درجے اہمیت ہے۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ ہر جگہ اسے جوڑ جوڑ کے بیان فرما رہے ہیں، ہر جگہ اس کا ساتھ ساتھ ذکر فرما رہے ہیں۔ تو بہرحال ہم لوگ اس کی فکر کریں، اور بہت سے کام ہیں امت میں کرنے کے، اور مال کا صحیح استعمال اس کے لیے بہت اہم، بہت ضروری ہے۔ مال کے صحیح استعمال کے بغیر ہم امت میں بہت سارے کام نہیں کر سکتے۔ امت کے دین، ایمان کی حفاظت، وہ بھی جڑی ہوئی ہے اس سے۔ اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے یہ نظام بنایا ہے، اللہ نے یہ مالی عبادت مقرر کی ہے۔ امت کے دین کی بھی ہم حفاظت نہیں کر سکتے، امت کے ایمان کی بھی ہم حفاظت نہیں کر سکتے اگر ہم نے اپنی اس مالی عبادت کو صحیح ڈھنگ سے ادا نہیں کیا۔ اور خاص طور پر آج کے حالات میں بہت ضرورت ہے کہ ہم جیسے نماز اچھی پڑھ رہے ہیں ویسے ہم اس مالی عبادت کو صحیح ڈھنگ سے ادا کرنے کی کوشش کریں تاکہ امت کا صحیح معنی میں نفع ہو اور اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے، عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ نماز کے بعد انشاءاللہ زکوٰۃ کے متعلق کچھ ضروری مسائل بیان ہوں گے، جن حضرات کو موقع ہو اس میں شریک ہو کر استفادہ فرما سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اسلام کی زندگی اور اپنے اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرمائے۔